السلام علیکم میں ہوں زاہد امین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بائک میکینکس اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر دیں لائک کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے تو چلو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف